अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सुबह तुलू हुई तो अताउल हाशम दोनों लाशों और जिंदा लड़की को साथ लेकर तकीउद्दीन के पास चला गया। उसे सारा वाक़या सुनाया और लड़की की आखिरी बातें भी सुनाई। तकीउद्दीन पहले ही परेशान था, वो सटपटा उठा। उसने कहा कि अपने भाई की इजाज़त और हिदायत के बगैर मैं पसपा नहीं होना चाहता। मैंने एक जिम्मेदार ज़हीन कमांडर को करक भेजा है, उसकी वापसी तक साबित कदम रहो। सुल्तान अयूबी ने कासद कमांडर की बयान की हुई जंगी सूरत हाल पर गौर किया तो अपने मुशीरों को बुलाकर उन्हें भी तफसील सुनाई। उसने कहा कि बिखरी हुई फौज को यकजा करके पीछे हटाना आसान काम नहीं, दुश्मन उन्हें यकजा नहीं होने देगा। पसपई से उस फौज के जज्बे पर भी बुरा असर पड़ेगा जो मिस्र में है और जो यहाँ मेरे साथ है, और कौम का दिल टूट जाएगा। मगर हक़ाइक़ से फरार भी मुमकिन नहीं, अपने आप को फ़रेब देना भी ख़तरनाक है। हक़ाइक़ का तकाजा यह है कि तकीउद्दीन अपनी फ़ौज को वापस ले आए। हम उसे कुमक नहीं दे सकते, हम करक का मुहासरा उठाकर उसकी मदद को नहीं पहुँच सकते। मेरे भाई ने बहुत बड़ी गलती की है, बड़ी ही कीमती फ़ौज ज़ाय हो रही है, यह ज़ाती वक़ार का मसला नहीं बनना चाहिए। एक आला हाकिम ने कहा, हमें सूडान की जंग से दस्तबरदार होने का फ़ैसला करना चाहिए। कायदीन और हुक्काम के गलत फ़ैसलों से फ़ौज बदनाम हो रही है। हमें फ़ौज को साफ अल्फाज में बता देना चाहिए कि सूडान में हमारी नाकामी की जिम्मेदारी फ़ौज पर आयद नहीं होती। बिलाशुबा ये मेरे भाई की गलती है, सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा, और ये मेरी गलती है कि मैंने तकीउद्दीन को इजाज़त दी थी कि हालात के मुताबिक वह जो कार्रवाई मुनासिब समझे मुझसे पूछे बगैर कर गुजरे। उसने इतनी बड़ी कार्रवाई हक़ाइक़ का जायज़ा लिए बगैर कर दी और अपने आप को दुश्मन के रहम करम पर छोड़ दिया। मैं अपनी और अपने भाई की लक्ष्यों को अपनी कौम से और नूरुद्दीन जंगी से छुपाऊंगा नहीं। मैं तारीख को धोखा नहीं दूंगा। मैं अपने कागजात में तहरीर कराऊंगा कि इस शिकस्त के जिम्मेदार फौज नहीं हम थे, वरना हमारी तारीख को आने वाले हुक्मरान हमेशा धोखा देंगे। मैं सल्तनत इस्लामिया के आने वाले हुक्मरानों के लिए ये मिसाल कायम करना चाहता हूँ कि वो अपने लक्ष्यों पर पर्दा डालकर बेगुनाहों को तारीख में जलील न करें। ये ऐसी गलती और ऐसा फरेब है जो कुराए अर्ज पर इस्लाम को फैलने की बजाय सुकड़ने पर मजबूर कर देगा। सुल्तान अयूबी का चेहरा लाल हो गया, उसकी आवाज़ कांपने लगी। यूँ मालूम होता था जैसे वो अपनी ज़बान से पसपाई का लफ्ज़ नहीं कहना चाहता। वो कभी पसपा नहीं हुआ था, उसने बड़े ही मुश्किल हालात में जंगें लड़ी थीं, मगर अब हालात ने उसे मजबूर कर दिया था। उसने तकीउद्दीन के भेजे हुए कमांडर से कहा, तकीउद्दीन से कहना कि अपने दस्तों को समेटो और उन्हें थोड़ी थोड़ी नफरी में पीछे भेजो। जहाँ दुश्मन ताक़ुब में आए वहाँ जम कर लड़ो, और इस अंदाज से लड़ो कि दुश्मन तुम्हारे ताक़ुब में मिस्र में दाखिल ना हो जाए। दस्ते जो मिस्र में पहुँच जाएं, उन्हें इकट्ठा रहने का हुक्म दो ताकि मिस्र पर दुश्मन हमला करे तो उसे रोक सको। पसपई के लिए छापा मारों को इस्तेमाल करो, किसी दस्ते को दुश्मन के घेरे में छोड़ कर ना आना। मैं पसपई बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त कर रहा हूँ। मैं ये खबर बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा कि तुम्हारे किसी दस्ते ने हथियार डाल दिए। पसपई आसान नहीं होती, पेश कदमी की निस्बत महफूज और बाइज़्ज़त पसपई बहुत मुश्किल है। हालात पर नज़र रखना, तेज़ रफ्तार कासदों की एक फ़ौज अपने साथ रखना। मैं तहरीरी पैगाम नहीं भेज रहा क्योंकि ख़तरा है कि तुम्हारा कासद रास्ते में पकड़ा गया तो दुश्मन को मालूम हो जाएगा कि तुम पसपा हो रहे हो। सुल्तान अयूबी ने कासद कमांडर को बहुत सी हिदायत दी और रुखसत कर दिया। उसके घोड़े के कदमों की आवाज़ अभी सुनाई दे रही थी कि ज़ाहिदान खेमे में दाखिल हुआ और कहा कि कहरा से एक कासिद आया है। सुल्तान अयूबी ने उसे अंदर बुला लिया। वो इंटेलिजेंस का अहदेदार था, वो मिस्र के अंदरूनी हालात के मुतालिक हौसला शिकन खबर लाया था। उसने बताया कि वहाँ दुश्मन की तकरीबकारी बढ़ती जा रही है। अली बिन सुफियान अपने पूरे महकमे के साथ शब रोज़ मसरूफ़ रहता है। हालात ऐसे हो गए हैं कि फ़ौजी बगावत का ख़तरा पैदा हो गया है। सुल्तान अयूबी के चेहरे का रंग एक बार तो उड़ ही गया। अगर सिर्फ मिस्र का गम होता तो वो परवाह न करता। उसने मिस्र को बड़े ही ख़तरनाक हालात से बचाया था। सलेबियों और फातिमियों की तकरीबकारी की बड़ी ही कारी ज़रबें बेकार की थीं। समंदर की तरफ से सलेबियों का बड़ा ही शदीद हमला रोका था। खलीफा तक को मजूल करके नताइज का सामना दिलेरी और कामयाबी से किया था, मगर अब करक को मुहासरे में लेकर वो वहाँ पाप जूला हो गया था। वहाँ से उसकी गैर हाजिरी मैदान जंग का पासा उसके खिलाफ पलट सकती थी। करक के मुहासरे के अलावा उसने कले के बाहर सलेबियों की फ़ौज को घेरे में ले रखा था। ये फ़ौज घेरा तोड़ने की कोशिश में हमले पे हमले किए जा रही थी। वहाँ खूनरेज़ जंग लड़ी जा रही थी। सुल्तान अयूबी अपनी चालों से दुश्मन के लिए आफत बना हुआ था। ऐसी जंग उसकी निगरानी के बगैर नहीं लड़ी जा सकती थी। उधर सूडान की सूरत हाल ने भी मिस्र को ख़तरे में डाल दिया था। यह एक इजाफी मसला पैदा हो गया था।
सुल्तान अयूबी को यह खतरा नजर आ रहा था कि तकीउद्दीन ने भागने के अंदाज से पसपाई की तो दुश्मन की फौज उसकी फौज को वहीं ख़त्म कर देगी और सीधी मिस्र में दाखिल हो जाएगी। मिस्र में जो फौज मुकीम थी वो हमला रोकने के लिए काफ़ी नहीं थी। इधर करक के मुहासरे की कामयाबी या जल्दी कामयाबी मखदूश नजर आ रही थी। दोनों महाजों की कफियत में मिस्र में बगावत के खतरे की खबर ऐसी चोट थी जिसने सुल्तान अयूबी के पांव हिला दिए। वह कुछ देर सर झुकाए हुए खेमे में टहलता रहा, फिर उसने कहा, मैं सलेबियों की तमाम तर फौज का मुकाबला कर सकता हूँ, उस फौज का भी जो उन्होंने यूरोप में जमा कर रखी है, मगर मेरी कौम के ये चंद गद्दार मुझे शिकस्त दे रहे हैं। कुफार के ये हवारी अपने आप को मुसलमान क्यों कहलाते हैं? वो गलबन जानते हैं कि उन्होंने मजहब तब्दील कर लिया तो सही उन्हें यह कहकर धुतकार देंगे कि तुम गद्दार हो, ईमान फरोश हो, अपने मजहब में रहो, हमसे उजरत लो और अपनी कौम से गद्दारी करो। वो खामोश हो गया। उसके खेमे में जो अफराद मौजूद थे वो भी खामोश थे। सुल्तान अयूबी ने सबको बारी बारी देखा और कहा, खुदा हमसे बड़ा ही सख्त इम्तिहान लेना चाहता है। अगर हम सब साबित कदम रहे तो हम खुदा के हुजूर सुरखरू होंगे। उसने अपने साथियों का हौसला बढ़ाने के लिए यह बात कह दी, लेकिन उसका चेहरा बता रहा था कि उस पर घबराहट तारी है जिसे वो छुपाने की कोशिश कर रहा है। नाजरीन, सुल्तान अयूबी को इतना ही बताया गया था कि मिस्र में बगावत का खतरा है और सलेबियों की तखरीबकारी बढ़ती जा रही है। उसे तफसीलात नहीं बताई गई थीं। तफसीलात बड़ी ही खौफनाक थीं। उसकी गैर हाजिरी से फ़ायदा उठाते हुए मुसलमान हुक्काम में से 3-4 सलेबियों के हाथों में खेल रहे थे। तकीउद्दीन ने सूडान पर हमला किया तो चंद दिन बाद उसने रसद मांगी। कासिद ने कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा रसद फ़ौरन भेज दी जाए, मगर 2 रोज़ तक कोई इंतज़ाम ना किया गया। जो हाकिम रसद की फरहमी और तरसील का जिम्मेदार था उससे बात परस हुई तो उसने यह एतराज़ किया कि ब्याक वक्त 2 महाज खोल दिए गए हैं। 2 महाजों को रसद कहाँ से दी जा सकती है? एक ये तरीका है कि मिस्र में जो फौज है उसे भूखा रखा जाए, बाजार से सारा अनाज उठाकर कहरा के बशिंदों के लिए कैद पैदा किया जाए और महाजों का पेट भरा जाए। ये एक आला रुतबे का हाकिम था, मुसलमान था और सुल्तान अयूबी के मुसहबों में से था। उसकी नीयत पर शक नहीं किया जा सकता था। उसकी बात सच मान ली गई कि अनाज वगैरह की वाकई कमी है। ताहम उसे कहा गया कि जिस तरह हो सके महाज पर लड़ने वाले फौजियों की रसद जरूर पहुंचे। उस हाकिम ने इंतजाम कर दिया, मगर 2 और दिन ज़ाय कर दिए। 5वें रोज़ रसद का काफिला रवाना हुआ। ये ऊँटों और खच्चरों का बड़ा ही लंबा काफिला था। मशवरा दिया गया कि काफिले के साथ फौज का एक घुड़सवार दस्ता हिफाजत के लिए भेजा जाए। उसी हाकिम ने जो रसद फरहमी का जिम्मेदार था फौज का दस्ता भेजने पर एतराज़ किया और जवाब ये पेश किया कि तमाम रास्ता महफूज है, इसके अलावा मिस्र में फौज की ज़रूरत है। चुनाचे रसद हिफाजती दस्ते के बगैर भेज दी गई। रवानगी के 6 रोज़ बाद इतला आ गई कि रसद रास्ते में ही दुश्मन की घात में आ गई है। सूडानी रसद बीमा जानवरों के ले गए हैं और उन्होंने शुतुरबानों को कत्ल कर दिया है। कहरा हेडक्वार्टर के बलई हुकाम परेशान हो गए। रसद का ज़ाय हो जाना मामूली सी चोट नहीं थी। सूडानी मैदान जंग में फौज की ज़रूरत का एहसास उनकी परेशानी में इजाफा कर रहा था। उन्होंने जिम्मेदार हाकिम से कहा कि वह फौरी तौर पर उतनी ही रसद का इंतज़ाम करे। उसने कहा कि मंडी में अनाज की किल्लत हो गई है, ताजरों से कहा जाए कि अनाज मुहैया करें। ताजरों से बात हुई तो उन्होंने अपने गोदाम खोल कर दिखा दिए, सब खाली थे। गोश्त के लिए एक भी दुम्बा, बकरा, बैल, गाय या कोई और जानवर नजर नहीं आता था। मालूम हुआ कि मिस्र में जो फौज है उसे भी पूरा राशन नहीं मिल रहा, जिससे फौजियों में बेइत्मीनानी फैल रही है। ताजरों ने बताया कि देहात से माल आ ही नहीं रहा। अली बिन सुफियान की जासूसी का इंतज़ाम बड़ा अच्छा था। यह इंकशाफ जल्दी हो गया कि बाहर के लोग देहात में आते हैं और वो अनाज और बकरे वगैरह मंडी की निस्बत ज़्यादा दाम देकर खरीद ले जाते हैं। इसका मतलब यह था कि अनाज वगैरह मुल्क से बाहर जा रहा था। तब सबको याद आया कि 3-4 साल पहले सुल्तान अयूबी ने मिस्र की पहली फौज को, जिसमें सूडानी बशिंदों की अक्सरियत थी, बगावत के जुर्म में तोड़कर उसके अफसरों और सिपाहियों को सरहद के साथ साथ काबिल काश्त राजी देकर काश्तकार बना दिया था। वो लोग अब मिस्री हुकूमत और मंडियों को अनाज देते ही नहीं थे। यह सूडान पर हमले का रद्द अमल था। यह इनकलाब 6-7 दिनों में आ गया था। अनाज की फरहमी का काम फौज को सौंपा गया। दिन रात की भाग दौड़ से थोड़ा सा अनाज हाथ आया, जो फौज की हिफाजत में सूडान के महाज को रवाना कर दिया गया। बलई हुकाम के लिए रसद का मसला बहुत टेढ़ा हो गया। इससे पहले ऐसी किल्लत कभी नहीं हुई थी। उन्हें यह डर भी था कि सुल्तान अयूबी ने रसद मांग ली तो क्या जवाब देंगे। सुल्तान अयूबी कभी भी तस्लीम नहीं करेगा कि मिस्र में अनाज का कैद पैदा हो गया है।
اس مسئلے کا حل تلاش کرنے کے لیے 3 حکام کی ایک کمیٹی بنائی گئی۔ ان میں انتظامیہ کے بڑے عہدے کا ایک حاکم سلیم ادریس تھا۔ اس دور کی غیر مطبوعہ تحریروں کے مطابق سلیم ادریس اس کمیٹی کا سربراہ تھا۔ دوسرے 2 اس سے ایک ہی درجہ کم عہدے کے غیر فوجی یعنی شہری انتظامیہ کے حاکم تھے۔ رات کے وقت یہ تینوں پہلے اجلاس میں بیٹھے تو 2 نے ادریس سے کہا کہ سلطان ایوبی نے 2 محاذ کھول کر سخت غلطی کی ہے اور تقی الدین ہاری ہوئی جنگ لڑ رہا ہے۔ فلسطین مسلمانوں کی سرزمین ہے۔ سلیم ادریس نے کہا ہم سے حقیقت چھپائی جا رہی ہے۔ دوسرے نے کہا صلاح الدین ایوبی قابل قدر شخصیت ہے، لیکن آپس میں سچ بات کرنے سے ہمیں ڈرنا نہیں چاہیے۔ ایوبی کو ملک گیری کی ہوس چین سے بیٹھنے نہیں دے رہی۔ وہ ایوبی خاندان کو شاہی خاندان بنانا چاہتا ہے۔ صلیبیوں کی فوج ایک طوفان ہے، ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اگر صلیبی ہمارے دشمن ہوتے تو وہ فلسطین کی بجائے مصر پر قبضہ کرتے۔ ان کے پاس اتنی زیادہ فوج ہے کہ ہماری اس چھوٹی سی فوج کو اب تک کچل چکے ہوتے۔ وہ ہمارے نہیں صلاح الدین ایوبی کے دشمن ہیں۔ آپ کی باتیں میرے لیے ناقابل برداشت ہیں۔ ادریس نے کہا بہتر ہے کہ ہم جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اس کے متعلق بات کریں۔ یہ باتیں میرے لیے بھی ناقابل برداشت ہیں۔ ایک نے کہا لیکن ایک آدمی کی خواہشات پر ہمیں پوری قوم کے مفاد کو قربان نہیں کرنا چاہیے۔ آپ دونوں محاذوں کے لیے رسد کی بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ رسد کی حالت آپ نے دیکھ لی ہے کہ نہیں مل رہی۔ سوڈان کا محاذ ٹوٹ رہا ہے۔ میں نے یہ سوچا ہے کہ ہم اس محاذ کی رسد روک لیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ تقی الدین پیچھے ہٹائے گا اور فوج مرنے سے بچ جائے گی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم رسد نہ بھیجیں تو تقی الدین مجبوری کے عالم میں گھیرے میں آ جائے۔ ادریس نے کہا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری فوج دشمن کے آگے ہتھیار ڈال دے۔ آپ کیا سوچ کر یہ باتیں کر رہے ہیں؟ سلیم ادریس نے پوچھا۔ میری سوچ بڑی صاف ہے، اس نے جواب دیا۔ صلاح الدین ایوبی ہم پر فوجی حکومت ٹھونسنا چاہتا ہے۔ وہ صلیبیوں سے مسلسل محاذرے کر کے قوم کو بتانا چاہتا ہے کہ قوم کی سلامتی کی ضامن صرف فوج ہے اور قوم کی قسمت فوج کے ہاتھ میں ہے۔ اگر ایوبی امن پسند ہوتا تو صلیبیوں اور سوڈانیوں کے ساتھ جنگ نہ کرنے اور صلح جوئی سے رہنے کا معاہدہ کر لیتا۔ ادریس سٹ پٹا اٹھا۔ وہ سلطان ایوبی کے خلاف اور صلیبیوں کی حمایت میں کوئی بات سننا نہیں چاہتا تھا۔ اجلاس میں گرما گرمی ہو گئی۔ کمیٹی کے 2 ممبر اسے بات بھی نہیں کرنے دے رہے تھے۔ آخر اس نے تنگ آ کر کہا میں اجلاس برخاست کرتا ہوں۔ کل ہی میں آپ کی رائے اور تجاویز قلم بند کر کے محاذ پر امیر مصر کو بھیج دوں گا۔ وہ غصے میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ایک ممبر وہاں سے چلا گیا۔ دوسرا جس کا نام ارسلان تھا ادریس کے ساتھ رہا۔ ارسلان کا شجرہ نسب سوڈانیوں سے ملتا تھا۔ اس نے ادریس سے کہا آپ شخصیت پرست اور جذباتی مسلمان ہیں۔ میں نے حقیقت بیان کی اور آپ ناراض ہو گئے۔ میں اب آپ کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ میرے خلاف سلطان ایوبی کو کچھ نہ لکھنا، آپ کے لیے اچھا نہ ہوگا۔ اس کے لہجے میں چیلنج اور دھمکی تھی۔ ادریس نے اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا تو ارسلان نے کہا کہ اگر آپ پسند فرمائیں تو میں آپ کے ساتھ علیحدگی میں بات کروں گا، یہیں کر لو۔ ادریس نے کہا میرے گھر چلیں۔ ارسلان نے کہا کھانا میرے ساتھ کھائیں، مگر یہ خیال رکھیں کہ یہ ملاقات ایک راز ہوگی۔ ادریس اس کے ساتھ اس کے گھر چلا گیا۔ اندر گیا تو اسے یوں لگا جیسے کسی بادشاہ کے محل میں آ گیا ہو۔ ارسلان اتنی زیادہ اونچی حیثیت کا حاکم نہیں تھا۔ دونوں کمرے میں بیٹھے ہی تھے کہ ایک خوبصورت لڑکی نہایت خوبصورت سرہی اور چاندی کے 2 پیالے چاندی کے گول تھال میں رکھے ہوئے اندر آئی اور ان کے آگے رکھ دیا۔ ادریس نے بو سے جان لیا کہ یہ شراب ہے۔ اس نے پوچھا کہ ارسلان تم مسلمان ہو اور شراب پیتے ہو؟ ارسلان مسکرا دیا اور بولا ایک گھونٹ پی لیں، آپ اس حقیقت کو سمجھ جائیں گے جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ 2 سوڈانی حبشی اندر آئے۔ ان کے ہاتھوں میں چمکتی ہوئی تشتریوں میں کھانا تھا۔ کھانا لگ چکا تو ادریس حیرت سے ارسلان کو دیکھنے لگا۔ ارسلان نے کہا حیران نہ ہوں محترم ادریس، یہ شان و شوکت آپ کو بھی مل سکتی ہے۔ میں بھی آپ کی طرح پارسا ہوا کرتا تھا، مگر اب اس طرح کی 2 لڑکیاں میرے گھر میں ہیں۔ دمشق اور بغداد کے امیروں اور وزیروں کے گھروں میں جا کر دیکھو، انہوں نے اس طرح کی حسین اور جوان لڑکیوں سے حرم بھر رکھے ہیں۔ وہاں شراب بہتی ہے، یہ لڑکیاں، یہ دولت، یہ شراب صلیبیوں کی کرم نوازیاں ہیں۔ ادریس نے کہا عورت اور شراب نے سلطنت اسلامیہ کی جڑیں کھوکھلی کر دی ہیں۔ آپ صلاح الدین ایوبی کے الفاظ میں باتیں کرتے ہیں۔ ارسلان نے کہا یہی آپ کی بد نصیبی ہے، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ ادریس نے جھنجھلا کر پوچھا مجھے شک ہے کہ تم صلیبیوں کے جال میں آ گئے ہو۔ میں فوج کا غلام نہیں بنانا چاہتا۔ ارسلان نے کہا میں فوج کو غلام بنانا چاہتا ہوں،
اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ سوڈان میں تقی الدین کو رسد اور کمک نہ دی جائے، اسے دھوکہ دیا جائے کہ کمک آ رہی ہے، اسے جھوٹی امیدوں پر لڑاتے رہو حتیٰ کہ وہ ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو جائے۔ ظاہر ہے سوڈانی اسے قتل کر دیں گے اور اس کی فوج ہمیشہ کے لیے ادھر ہی ختم ہو جائے گی۔ ہم فوج کو شکست کا ذمہ دار ٹھہرا کر اسے قوم کی نظروں میں ذلیل کر دیں گے، پھر قوم صلاح الدین ایوبی کی فوج سے بھی متنفر ہو جائے گی۔ آپ میری بات سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے، آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس کا آپ کو اتنا اور ایسا معاوضہ ملے گا جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ میں تمہارا مطلب سمجھ گیا ہوں، ادریس نے کہا۔ تم اتنی خطرناک باتیں اتنی دلیری سے کس طرح کر رہے ہو؟ کیا تم نہیں جانتے کہ میں تمہیں گرفتار کر کے غداری کی سزا دلا سکتا ہوں؟ تم مجھ پر جھوٹا الزام عائد کر رہے ہو۔ ارسلان نے کہا، صلاح الدین ایوبی میرے خلاف ایک لفظ نہیں سنے گا۔ ادریس سٹپٹا اٹھا، وہ حیران تھا کہ اتنے بڑے عہدے کا حاکم کس قدر شیطان ہے اور وہ کتنی دلیری سے باتیں کر رہا ہے۔ دراصل ادریس خود مرد مومن تھا، وہ سمجھ ہی نہیں سکتا تھا کہ ایمان کو نیلام کر دینے والے ذلت کی کن پستیوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے پاس ارسلان کو پابند کرنے اور راہ راست پر لانے کا ایک ہی ذریعہ تھا، وہ ارسلان کے عہدے سے زیادہ بڑے عہدے کا حاکم تھا۔ اس نے ارسلان سے کہا، میں جان گیا ہوں کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو اور تم کیا کر رہے ہو۔ تم جس جرم کے مرتکب ہو رہے ہو اس کی سزا موت ہے۔ میں تمہیں یہ رعایت دیتا ہوں کہ 7 روز کے اندر اپنا رویہ درست کر لو اور دشمن سے تعلق توڑ کر مجھے یقین دلا دو کہ تم خلافت بغداد اور اپنی قوم کے وفادار ہو۔ میں تمہیں رسد کی ذمہ داری سے سبکدوش کرتا ہوں، یہ انتظام ہم خود کر لیں گے۔ اگر مجھے ضرورت محسوس ہوئی تو میں تمہیں اس محل میں جو تمہیں صلیبیوں نے بنا دیا ہے نظر بند کر دوں گا۔ 7 دن بڑی لمبی رعایت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ 8ویں روز تمہیں جلاد یہاں سے نکالے۔ ادریس اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے دیکھا کہ ارسلان مسکرا رہا تھا۔ ارسلان نے کہا، محترم ادریس، آپ کے 2 بیٹے ہیں، دونوں جوان ہیں۔ ہاں، ادریس نے کہا، اور پوچھا کہ کیا ہے میرے بیٹوں کو؟ کچھ نہیں، ارسلان نے کہا، میں آپ کو یاد دلا رہا ہوں کہ آپ کے 2 جوان بیٹے ہیں اور یہی آپ کی کل اولاد ہے۔ ادریس اس اشارے کو سمجھ نہ سکا، اس نے کہا کہ شراب نے تمہارا دماغ خراب کر دیا ہے، اور وہ باہر نکل گیا۔ ارسلان کے گھر سے نکل کر ادریس علی بن سفیان کے گھر چلا گیا اور اسے ارسلان کی باتیں سنائیں۔ علی بن سفیان نے اسے بتایا کہ ارسلان اس کی مشتبہ فہرست میں ہے، لیکن اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں مل رہا، تاہم وہ جاسوسوں کی نظر میں ہے۔ ادریس بہت پریشان تھا اور حیران بھی کہ ارسلان اتنی دلیری سے غداری کا مرتکب ہو رہا ہے۔ علی بن سفیان نے اسے بتایا کہ وہ اکیلا نہیں، غداری منظم طریقے سے ہو رہی ہے، اس کے جراثیم فوج میں بھی پھیلا دیے گئے ہیں۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ سوڈان کے محاذ کے لیے رسد کا تھا۔ ادریس نے اسے بتایا کہ اس نے ارسلان کو ذمہ داری سے سبکدوش کر دیا ہے اور رسد کا انتظام اب خود کرنا ہے۔ علی بن سفیان نے اسے بتایا کہ ایک سازش کے تحت دیہات سے اناج اور بکرے وغیرہ سرحد سے باہر بھجوائے جا رہے ہیں، منڈی میں غلے اور دیگر سامان خورد و نوش کا مصنوعی قحط پیدا کر دیا گیا ہے۔ اس نے بتایا کہ اس نے اپنے جاسوسوں اور مخبروں کو یہ کام دے رکھا ہے کہ رات کو ادھر ادھر گھومتے رہا کریں، جہاں کہیں اناج کی ایک بوری بھی جاتی نظر آئے پکڑ لیں۔ طویل بات چیت کے بعد انہوں نے رسد کے انتظام کا کوئی طریقہ سوچ لیا۔ سلیم الادریس اس قومی مہم اور اپنے فراز میں اس قدر مگن تھا کہ اس کے ذہن سے ارسلان کا یہ اشارہ نکل گیا کہ تمہارے 2 جوان بیٹے ہیں اور یہی تمہاری کل اولاد ہے۔ ادریس کو اپنے بیٹوں کے کردار پر بھروسہ تھا، مگر جوانی اندھی ہوتی ہے۔ قاہرہ میں سلطان ایوبی کی غیر حاضری میں بدکاری کی ایک لہر آئی تھی جس نے نوجوان ذہن کو لپیٹ میں لینا شروع کر دیا تھا۔ اب یہ لہر زمین کے نیچے سے آئی اور کام کر گئی۔ یہ مختلف کھیل تماشوں کی صورت میں آئی، جن میں شوبدہ بازی اور کھیلوں کی صورت میں جوا بازی شامل تھی۔ یہ لوگ خیمے اور شامیانے تان کر تماشا دکھاتے تھے جس میں کچھ بھی قابل اعتراض نہیں تھا، مگر شامیانوں کے اندر خفیہ خیمے تھے جہاں اکیلے نوجوانوں کو اشارے سے بلایا جاتا تھا۔ ان سے پیسے لے کر کپڑوں پر بنی ہوئی دستی تصویریں دکھانے کا کام لڑکیاں کرتی تھیں، وہی نوجوانوں کو تھوڑی تھوڑی حشیش پلائی جاتی تھی۔ یہ شرمناک اور خطرناک سلسلہ زمین کے اوپر چل رہا تھا، مگر اسے کوئی پکڑ نہیں سکتا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ جو کوئی یہ تصویریں دیکھ کر یہ حشیش کا ذائقہ چکھ کر آتا تھا وہ اپنے گناہ کو چھپائے رکھتا تھا۔ اس کا جواب کرک کے قلعے میں صلیبیوں کی انٹیلیجنس اور نفسیاتی جنگ کا ماہر جرمن نژاد ہرمن اپنے حکمرانوں کو ان الفاظ میں دے رہا تھا، اسپین کے مصوروں نے جو تصویریں بنائی ہیں یہ لوہے کے بنے ہوئے مردوں کو بھی مٹی کے بت بنا دیتی ہیں۔ اس نے ایک مرد اور ایک عورت کی ایک فیش تصویر حاضرین کو دکھائی۔ یہ بڑے سائز کی تصویر تھی جو برش سے دلکش رنگوں میں بنائی گئی تھی۔ ہرمن نے کہا،
میں نے ایسی بے شمار تصویریں بنا کر مصر کے بڑے بڑے شہروں میں ان کی خفیہ نمائش کا انتظام کر دیا ہے، وہاں سے ہماری کامیابی کی اطلاعیں آ رہی ہیں۔ میں نے کہرا کی نوجوان نسل میں حیوانی جذبہ بھڑکا دیا ہے۔ یہ ایسا طاقتور جذبہ ہے جو مشتعل ہو جائے تو انسانی جذبوں کو، جن میں قومی جذبہ خاص طور پر شامل ہے، تباہ کر دیتا ہے۔ میرے تخریب کاروں اور جاسوسوں کے گروہ نے سرئی لڑکیوں کی پوری فوج قاہرہ اور دوسرے قصبوں میں داخل کر دی ہے۔ یہ لڑکیاں دیمک کی طرح صلاح الدین ایوبی کی قوم اور فوج کو کھا رہی ہیں۔ وہ وجوہات کچھ اور تھیں جب میری مہم قاہرہ میں پکڑی گئی تھی۔ اب میں نے کچھ اور طریقے آزمائے ہیں جو کامیاب ہو رہے ہیں۔ اب وہاں کے مسلمان خود میری مہم کی حفاظت کریں گے اور اسے تقویت دیں گے۔ وہ اس ذہنی عیاشی کے عادی ہو گئے ہیں۔ تھوڑے ہی عرصے بعد میں ان کے ذہنوں میں ان کی اپنی ہی قوم اور اپنے ہی ملک کے خلاف زہر بھرنا شروع کر دوں گا۔ صلاح الدین ایوبی بہت ہوشیار آدمی ہے، حاضرین میں سے کسی نے کہا۔ وہ جو ہی مصر پہنچا تمہاری اس مہم کو جڑ سے اکھاڑ دے گا۔ اگر وہ مصر پہنچا تو؟ ہرمن نے کہا، اس سوال کا جواب آپ ہی دے سکتے ہیں کہ آپ اس کا محاصرہ کامیاب ہونے دیں گے یا نہیں۔ بے شک اس نے ریمانڈ کی فوج کو قلعے سے باہر گھیرے میں لے رکھا ہے اور قلعہ اس کے محاصرے میں ہے، لیکن یہ گھیرا اور یہ محاصرہ اسی کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ یہاں فیصلہ کن جنگ نہ لڑیں، ایوبی کو محاصرہ کیے رکھنے دیں تاکہ وہ یہیں کا پابند رہے اور مصر نہ جا سکے۔ سوڈان میں ہمارے کمانڈروں نے تقی الدین کی فوج کو نہایت کامیابی سے بکھیر دیا ہے۔ وہ اب نہ لڑ سکتا ہے نہ وہاں سے نکل سکتا ہے۔ مصر کی منڈیوں کا اور وہاں کی کھیتیوں کا غلہ میں نے غائب کرا دیا ہے۔ آپ کی دی ہوئی دولت آپ کو پورا صلہ دے رہی ہے۔ ایوبی کا ایک وفادار حاکم ارسلان دراصل آپ کا وفادار ہے، وہ ہمارے ساتھ پورا تعاون کر رہا ہے۔ اس کے کچھ اور ساتھی بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ ہرمن کی اس حوصلہ افزا رپورٹ پر صلیبی حکمران بہت خوش ہوئے۔ فلاپاگسٹس نے وہی عزم دہرایا جس کا اظہار وہ کئی بار کر چکا تھا۔ اس نے کہا کہ ہماری لڑائی صلاح الدین ایوبی سے نہیں، اسلام سے ہے۔ ایوبی بھی مر جائے گا، ہم بھی مر جائیں گے، لیکن ہمارا جذبہ اور عزم زندہ رہنا چاہیے اور دنیا پر صلیب کی حکمرانی ہو۔ اس کے لیے یہ ضروری تھا کہ ایسا محاذ کھولا جائے جہاں سے مسلمانوں کے نظریات اور کردار پر حملہ کیا جائے۔ میں ہرمن کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس نے محاذ نہ صرف کھول دیا ہے بلکہ حملہ کر کے ایک حد تک کامیابی بھی حاصل کر لی ہے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔